الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر إسلام. أعتقد مطلع الفجر. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين ونحمد لله رب العالمين. مولاي صلى وسلم دائما ابدا على حبيب على حبيبك خير خلق كل دين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ممدايا واسع الكرم. میرے انتہائی مختصر برادران طریقت اور اہل مجلس، آج کی یہ تو رونق تو بہار اور عظمت محفل ختم قرآن، جس میں میں اور آپ اللہ رب العالمین کے فضل و توفیق سے اس پر میں پاس میں موجود ہوں، اللہ کی بارگاہ میں کروڑوں لاتعداد شکر ہے کہ اس نے آج یہ رات ہمیں محمد فرمائی، ہم پر کرم خاص عطا فرمایا، یہ اپنی اس وقت میں ہمیں آنے کی توفیق عطا فرمائی، اور کروڑوں درود و سلام ہو اس پر کہ جس کی برکت سے یہ رات ہمیں نصیب ہوئی، اور بالخصوص جن کی قسمتوں سے یہ محفل قائم ہے، آج زمانے گزر گئے، آج بھی موجود ہے، بعد میں بھی موجود رہے گی، ہم چلے جائیں گے، ہمارے بعد جو عورتیں آئیں گی اس کو قائم رکھیں گی، یہ وہ عہد و پیمان ہیں جو ختم ہونے والے نہیں ہیں، دنیا کے عہد و پیمان دنیا کی لالچ سے وابستہ ہوتے ہیں، وہ دنیا میں دم توڑ جاتے ہیں، لیکن جو اللہ کی محبت میں عہد و پیمان قائم ہوتے ہیں اس کا وعدہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ یہ وہ عہد و پیمان ہے کہ جو تمہیں اس صرف عالم امکان میں نہیں بھلے عالم برزخ میں بھی قائم رہے گا، پھر عالم حشر میں بھی قائم رہے گا، پھر اس کے بعد وہ جو ابد الآباد دنیا جس کا یہ پورا پروسیس ہے جس سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں، وہ آپ کو حق کی طور پر اللہ کی بارگاہ سے عطا ہوگی، اور یہ مرادیں یہ وہ ایام اور یہ وہ لمحات ہیں کہ جو ہمارے کریڈٹ میں یعنی اللہ کریم کی برکت سے یعنی وہ جمع ہو رہے ہیں، اور یہ وہ نیک اعمال ہیں کہ جو دنیا میں بھی اس کے اثرات آپ پر ظاہر ہوں گے، اور پھر جو قبر کی زندگی ہوگی اس میں بھی یہ اثرات آپ کے سامنے آئیں گے، اور پھر جس طرح آج دنیا میں جو اس بند میں آنے کے بعد سکون و تمانیت محسوس کر رہا ہے، یہ تمانیت صرف دنیا کے لیے نہیں ہے، یہ دنیا تو حاضر سے ختم ہونے والی ہے، مٹ جائے گی، رہنے والی ذات کل من علی کی افغان ویب قارت ویب کا وجہ ربی کا ذل جلال و اکرام، وہ اللہ کی ذات ہے جو ہمیشہ رہنے والی ہے، تو جو اللہ کے ساتھ اپنی نسبت کو قائم کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے میں اپنی صفت کو منتقل فرما دیتا ہے، اور جس بندے میں اللہ کی صفت ہو جاتی ہے وہ بندہ اشتراب نہیں ہوتا، مشترک نہیں ہوتا، پریشان نہیں ہوتا، پریشانی میں گھبراتا نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے اس تعلق کو جو کمزور کر چکا ہے، جب وہ دوبارہ اس بند میں جس طرح اقبال نے کہا کہ شاخ تمنا ہری ہے جلی تو نہیں، عشق کی آگ دبی ہے بجھی تو نہیں، تو عشق کی آگ دب جاتی ہے بجھتی نہیں ہے، لیکن جب ایک ہوا تیز چلتی ہے تو پھر ایک شرارہ بن جاتی ہے، پھر ایک شعلہ بن جاتی ہے، پھر وہ پھر سے آپ کے اندر حرارت کو پیدا کر دیتی ہے، بالکل یہی ایسی بات ہے کہ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ، یہ بہانہ ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، دوستو یہ اللہ کی کرم نوائی ہے، اس کی مہربانی ہے، اس کا کروڑوں شکر ہے کہ آج کی رات میں ہم اللہ کے حضور کھڑے ہو کر جس عالم میں بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیں، میرے مولا کی بارگاہ اتنی وسیع ہے کہ جس کا تصور و گمان کوئی نہیں کر سکتا، یہ ساری کائنات کروڑوں سال تک رہے پر کوئی انسان کروڑوں سال تک اللہ کی اس زمین پر گناہ کرتا رہے،
لیکن میرے رب کی رحمت کے آگے ایک حباب کی حیثیت ہے، یعنی ایک ایسا جسے بلبلا ہوتا ہے کہ اس کی یہ حیثیت ہے تو دوستوں اس کی رحمت کو احاطہ کر سکتا ہے، کچھ شمار کر سکتا ہے. اللہ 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 خود فرماتا ہے کہ تم میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے، لیکن تمہارے لیے میں یہ ایک مسئلہ اتنا آسان کر دیتا ہوں کہ جو ہر عالم میں چاہے وہ مشکل میں ہو کہ آسودگی میں ہو، اگر میرا شکر ادا کرے گا تو میں آسودگی میں بھی اور مشکل وقت میں بھی اس کے دل میں خود کیفیات پاری کر دوں گا کہ جہاں بے چینی باقی نہیں رہے گی. تو دوستوں کو کیا چیز ہے؟ وہ یہی محفلیں ہیں جس سے ہمارا تعلق جڑا ہے. دوستوں جس طرح کھانے کے لیے ہمارا جسم خوراک کو طلب کرتا ہے، اسی طرح یہ روح اگر پالیدہ ہو جائے، بیدار ہو جائے تو پھر وہ کیا مانگتی ہے؟ یہ دنیا کی خوراک عارضی ہے. دوستوں میں نے کتنی مرتبہ اس محفل پاک میں بھی مثالیں عرض کی ہیں کہ اللہ قرآن میں اگر اصحاب جو اصحاب تھے بنی اسرائیل میں، ان کا ذکر فرمایا کہ ہوا پانی خوراک نہ تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اس غار میں زندہ رکھا. اللہ اکبر. تو جو اللہ کی محبت میں زندہ ہیں کہ مردہ ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ جو اللہ کی یاد میں دنیا سے جاتا ہے وہ مردہ نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ اسے زندگی جاویداں عطا فرما دیتا ہے. یہ وہ راتیں ہیں جس میں زندگی جاویداں عطا کی جاتی ہیں. جو ان سے وابستہ ہو جاتا ہے اللہ اس کو دنیا کی نعمتوں سے بے نیاز کر دیتا ہے اور اپنی معرفت اور ادراک اسے عطا فرما دیتا ہے، اسے صبر عطا کرتا ہے، اسے شکر عطا کرتا ہے. دوستوں اس رات ختم قرآن کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ جس کا تعلق آخری بات یہ ہے کہ اس ختم قرآن کا تعلق کیا ہے، اس قرآن میں ہے کیا، کیا بات. قرآن کہتا ہے وہ ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، کہ اس قرآن میں ہم نے مومنین کے لیے شفا نازل کی ہے. کن کے لیے کی؟ مومنین کے لیے کی. مومنین کون ہے؟ مومنین کی علامات کیا ہیں؟ ان کی پہچان کیا ہے؟ وہ کیسے آپ ان کو ریکگنائز کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے ان کے متعلق جان سکتے ہیں؟ اللہ اکبر. محبوب عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن کے چہروں کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے وہی مومن. وہ کیسے ہوتے ہیں چہرے بھائی؟ کالے پینے نیلے کیا ہوتا ہے ان کے؟ کچھ نہیں. ان کے چہروں پر تمانیت ہوتی ہے. رنگ کا ذکر نہیں کیا کہ وہ بہت گورے ہوتے ہیں یا بہت کالے ہوتے ہیں، فرمایا نہیں، بلکہ ان کے چہرے پر تمانیت ہوتی ہے. اور تمانیت کیا ہے دوستوں؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب شب معراج تھی، میرے رب نے دست قدرت میرے شانوں پر رکھا، تو اللہ کے محبوب فرماتے ہیں جو میں نے رب قرآن بھی کہتا وما ينطق، اور قرآن کی آیتیں ہیں کہ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا، کہ وہ صاحب نہ بہکے نہ بھٹکے نہ حد سے بڑے، اور اپنے رب کو دیکھا. یہ کیا بات تھی؟ وہ کس طرح دیکھ پائے؟ یہ قرآن کہتا ہے جلوہ نصیب فرما. بار بار سوال کرتے تھے، بار بار تکرار کرتے تھے. اللہ کہتا لن ترانی موسا، تو مجھے دیکھ نہیں سکتا اللہ، اور تو نہیں دیکھ سکتا. اس کا مطلب کوئی اور ہے جو مجھے دیکھ سکتا ہے لیکن تو نہیں دیکھ سکتا. جب آپ نے تکرار کی، آپ کی بات کو سنا، اللہ پر اللہ رب العالمین نے کہا موسا طور کی طرف دیکھو. حضرت موسا علیہ السلام نے طور کی طرف دیکھا، اور علماء ربانین لکھتے ہیں کہ اللہ نے اپنے صفت کی ذات کی نہیں، صفت کی ایک تجلی کھولی تھی کہ پورا پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے اثر ہو گئے اور آپ کے تمام حوارین جل کر راکھ ہو گئے، پھیر ہو گئے. دوستوں بات کیا تھی؟ موسیٰ تو بے ہوش ہوئے، پوری قوم جل گئی، پہاڑ جل گیا. فرمایا وہ مٹی تھی، وہ جل گئی، ختم ہو گئی، بکھر گئی، لیکن موسیٰ مٹی نہیں تھے اس لیے بے ہوش ہوئے. وہ اللہ کی
تجلیات کا ایک نور تھا. تو اللہ کے انبیاء یہ عوام میں سے نہیں ہوتے, یہ میرے اور آپ جیسے نہیں ہوتے. ہم یہ خط و خال کریں کہ جناب بھی ہم جیسے ہیں, وہ بھی بشر ہیں, ہم بھی بشر ہیں. اللہ اکبر, آپ کے اور ہمارے بشر ہونے میں فرق ہے. اللہ اکبر, ہم زمین پر چلتے ہیں اور وہ بشر عرش کی بلندیوں پر چلتا ہے. شان ہے, کیسے مقابل ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کی جلوہ نمائی ہے کہ آج اس رات میں آپ قرآن نہیں بلکہ صاحب قرآن کی محفل میں آئے ہیں. کہ اللہ کہتا ہے کہ یہ ایک رات جس میں ہم نے یہ قرآن نازل کیا ہے وہ ہزار مہینوں سے افضل ہے. اگر یہ قرآن جس رات نازل ہو وہ ہزار مہینوں سے افضل ہے تو جس رات صاحب قرآن آیا وہ کتنی افضل ہے. بے شک سبحان اللہ, شمار نہیں کر سکتا. اس لیے محبوب عالم صلی اللہ علیہ وسلم, ایکچولی بات ساری یہ ہے کہ سارا تعلق و نسبت اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے جوڑنا چاہتا ہے. اور آخری نقطہ قرآن کا یہی, آپ قرآن کو اٹھائیں, اللہ کی توحید کا جہاں ذکر ہے, سب سے بڑی توحید کی آیت قرآن میں جہاں اللہ اپنا انٹروڈکشن دیتا ہے, جب اپنا تعارف پیش کرتا ہے تو اللہ کی ذات اپنا تعارف خود پیش نہیں کرتی بلکہ کہتی محبوب قل ھو اللہ احد, آپ کہیے کہ میں واحد واحد لا شریک, آپ کہیے. آپ کی بات اگر جو مان جائے تو پھر ہم اس کے لیے رب ہونے, ہم تو رب ہیں لیکن پھر ہم کہیں گے کہ یہ بندہ ہمیں مقبول ہے, یہ بندہ ہمیں قبول ہے, کیونکہ وہ آپ کے در سے ہو کر آیا ہے. جو آپ کے در کو چھوڑ کر ہماری بارگاہ میں آنا چاہتا ہے وہ حقیقتاً توحید کا منکر ہے. اس لیے کہ توحید کا آغاز فرمایا, اگر میری باقی کو سننا اور بیان کرنا ہے تو میرے مصطفیٰ کے ذکر سے پہلے اپنی زبان کو پاک کرو تو پھر میرا نام لے گا. کل یہ رسول اللہ کا ذکر ہے. اس لیے کہنے والوں نے کہا کہ اگر یہ تو بات میرے رب کی ہے, حضرت شیخ سازی نے کہا کہ ہزار بار بھی شویم دہن زمشک و گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی, اگر تو اپنی زبان کو ہزار مرتبہ مشک و عنبر سے دھو لے اور پھر تو میرے محبوب کا نام لے تب بھی بے ادبی. تو جہاں محبوب کے نام لینے پر اتنے اپنی ظاہر و باطن کو پاک کرنے میں ہماری اس بات میں کجی واقعی ہو رہی ہے تو پھر ہم اپنے رب کا شکر کیسے ادا کر سکتے ہیں, اس کی شان کو کیسے پا سکتے ہیں. تو اس لیے دوستوں, اللہ نے یہ بہانے ان راتوں میں ہمیں عطا کیے ہیں کہ اس کی شان اور اس کی کبریائی, اس کی عظمت ہے کہ اس نے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن نازل کیا. اور سرکار فرماتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم ہے یہ ایک قرآن نہیں ہے, یہ تو قرآن جسے تم دیکھتے ہو. میرے اللہ نے تو مجھ پر بہت کچھ ادا کیا ہے, یہ قرآن تو جس میں آپ اور میں جھگڑتے ہیں یہ تو صرف ظاہری دنیا میں آپ کو پتا ہے, لیکن محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے. اس لیے کہ دوستوں, محبوب کا جو چہرہ ہے وہ آخری جو اس کا ایسنس ہے گفتگو کا جو نچوڑ ہے وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ مومن کون ہے کہ جس کے چہرے کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے. اللہ اکبر, رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا امرات جماد اللہ, میں خدا کے حسن کا آئینہ ہوں, جو مجھے دیکھتا ہے وہ رب کو دیکھتا ہے. حدیث رسول ہے, من رانی فقد را الحق, من رانی فقد را الحق, کہ جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے حق کو دیکھ لیا, اور جس نے مومن کو دیکھ لیا اس نے مجھے دیکھ لیا. اس لیے کہ مومن کو اللہ نے میرے نور سے خلق کیا ہے اور بڑا عاجز ہوتا ہے, دشمن آ جائیں تو سخت ہو جاتا ہے. قرآن کہتا ہے محمد رسول اللہ والذین معه شدة على الكفار رحماء بینهم, کہ یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست ہیں جو اس کے قریب ہیں یہ کون ہے؟ محمد رسول اللہ والذین معه شدة على الكفار, کہ جب ان کے سامنے کفر آ جائے. کفر کسے کہتے ہیں؟ کفر کہتے ہیں جو حق کو نہ مانے, اس کو کفر کہتے ہیں. اور سب سے بڑی بارگاہ خداوندی کی نعمت کیا ہے؟ محبوب مصطفیٰ. اللہ قرآن میں کہتا ہے وبشر المؤمنین بأن لهم من الله فضلا كبيرا, کہ بشارت ہے مومنین کے لیے
کہ اللہ تعالیٰ نے فضل عظیم محبوب تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں مومنین کو عطا کر دیا. تو جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ کیا ہے؟ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فرمایا ان کے جو گرد لوگ ہیں یہ کون ہے؟ یہ کافروں پر بڑے سخت ہیں. کن پہ سخت ہیں؟ کافروں پہ سخت ہیں. لیکن جب مومن سے ملتے ہیں تو بڑے نرم ہیں. کہتے وہ حلقہ یاراں تو پریشم کی طرح نرم ہے مومن, مارے کھائے حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن. کہ جب دشمن آتا ہے تو فولاد بن جاتا ہے اور جب مومن آتا ہے تو موم بن جاتا ہے. تو جو بھی حق بات کا انکار کرے مومن کی شان میں سے شان یہ ہے کہ وہ ڈٹ جاتا ہے, کھڑا ہو جاتا ہے, اس میں ڈٹرمنیشن ہوتی ہے, اس میں بیک ہونے والی کمزوری نہیں ہوتی بلکہ آگے بڑھنے والی صلاحیت ہوتی ہے. تو دوستو رسول خدا سے جس کا تعلق مضبوط ہو گیا یقین جانے جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے وہ حقیقتاً رسول خدا سے اپنے تعلق سے جوڑتا ہے, اور جو رسول سے اپنا تعلق جوڑتا ہے وہ اللہ سے جوڑتا ہے. قرآن میں ایک جگہ نہیں, بہت ساری جگہ پر اللہ نے قرآن میں فرمایا انہو لقول رسول کریم. یہ جو قرآن ہے جو محبوب کے زبان سے جاری ہے, انہو اللہ قسم اٹھا کر کہتا ہے انہو لہو قول رسول کریم, یہ اس کرم والے رسول کی زبان سے نکلا ہوا قرآن ہے. اللہ اکبر, فرمایا اس سے پہلے بھی قرآن تھا, اگر ہم پہاڑ پہ اتارتے وہ اس کا وزن نہیں اٹھاتا, لیکن مصطفیٰ کی زبان سے جب جاری ہو گیا تو فرمایا وہ نزل من القرآن وہ مشفاء ورحمۃ للمؤمنین, کہ اس قرآن میں جب وہ قلب مصطفیٰ پر اترا تو مصطفیٰ کی تجلیات اس میں داخل ہو گئی اور پھر وہ قرآن شفا دینے لگ گیا. اب جو مومن پڑھے گا اس کو ملے گی شفا, اور جو بے دلی سے پڑھے گا, بے دلی سے پڑھے گا کوئی بھی کام ہو دنیا کا, اگر پوری کانسنٹریشن سے پوری اعتقاد اور یقین کے ساتھ اگر کام کرو گے وہ چیز آپ کو فائدہ دے گی ورنہ آپ کو نقصان دے گی. اس لیے دوستوں ایک چیز کے دو مفہوم ہوتے ہیں, ایک نیگیٹو پازیٹو. تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ پازیٹو, نیگیٹو نہیں چاہتے. اور جو پازیٹو چاہتا ہے وہ فالوور ہوتا ہے, وہ پیروی کرنے والا ہوتا ہے, پیچھے چلنے والا ہوتا ہے, آرگیومنٹس نہیں کرتا, ڈبیٹ نہیں کرتا, بحث و مباحث نہیں کرتا, سوال نہیں کرتا. بڑا بڑا ہے, اور جس نے بڑے کا ادب کیا, جس نے جس مقام پر جو بندہ فائد ہے, عمر میں چھوٹا ہے اور مقام بڑا ہے, تو عزت اللہ نے دی ہے, اس کی عزت کرو گے تو یہ عزت رسول اللہ کی ہے. اللہ قرآن کہتا وللہ العزت ورسوله وللمؤمنین ولکن المنافقین, عزت اللہ نے اپنے لیے رکھی ہے, رسول خدا کے لیے رکھی ہے اور مومنین کے لیے رکھی ہے. ولکن المنافقین, اور جو منافق ہوتا ہے یقیناً وہی پیروی نہیں کرتا. فرمایا سو بے خبر ہے, وہ دنیا کی لالچ تمام ڈوبا ہوا ہے. تو جو اللہ کے نیک بندوں کی عزت نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے کتوں کے آگے ڈال دیتا ہے. اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ طالب دنیا قلب النار, جو دنیا کی طلب کرنے والا ہے وہ ایسے ہے جیسے جہنم کا کتا ہے. اللہ اکبر, یہ دنیا فرمایا مچھر کے پر سے زیادہ نہیں ہے. اللہ قرآن میں کہنا الدنیا متاع قلیل, کہ دنیا جو کچھ دنیا میں ہے متاع قلیل, یہ قلیل ریموٹ یعنی ڈیموشن میں ڈیموٹڈ جو ورڈ ہے اس کو آپ انکاؤنٹیبل یعنی اس کو آپ ایٹم کو بھی شمار کر سکتے ہیں, لیکن یہاں پر قرآن یہ کہتا ہے کیا دنیا متاع قلیل, کہ جو دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے متاع, جس کو جائیداد کہتے ہیں قلیل, اور قلیل کے بارے میں لغت میں آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ انکاؤنٹیبل, یعنی وہ اتنا باریک ہے کہ اس کا وجود آپ دیکھ ہی نہیں سکتے. تو دوستو جس دنیا کے لیے اللہ یہ کہتا ہے مچھر کے پر سے زیادہ نہیں ہے, اس دنیا کے پیچھے میں اور آپ اپنی زندگی چھڑک رہے ہیں. قسم خدا کی اگر یہ زندگی پوچھنی ہے تو ابا بکر عمر عثمان سے پوچھئے, کہ جب ابا بکر سے کہا کہ لاؤ بارگاہ ہے مصطفیٰ میں, تو بابا بکر گھر میں جاتے ہیں, جا کر اپنے گھر کا سارا سامان اٹھاتے ہیں, جھاڑو دے کر مٹی بھی اٹھا کر بارگاہ رس
رسالت میں پہنچا دیتے ہیں، حضرت عمر لاتے ہیں، گھر میں آدھا سامان لاتے ہیں، ہر ایک کا عشق اپنا اپنا مقام ہے۔ حضرت عمر سے پوچھا کیا لائے، فرمایا رسول اللہ آدھا گھر چھوڑ آیا بچوں کے لیے، آدھا آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ فرمایا عمر ابھی ایمان کی تکمیل میں ٹائم باقی ہے۔ اللہ بکر ابو بکر سے پوچھا کیا لائے، یا رسول اللہ میں گھر میں کیا چھوڑ آئے، میں سب نے آیا تو گھر میں کیا چھوڑا، فرمایا گھر میں اللہ اس کا رسول چھوڑا۔ یہ عقیدت ابو بکر نے دی جو ساری کائنات میں، ساری کائنات میں رسول کے بعد جس کا نمبر ون ہے۔ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ کس کو چھوڑا ہے، گھر میں کس کو چھوڑا، فرمایا اللہ کو اور اس کے رسول کو۔ اب اگر کوئی اللہ کی بات کرے نفاق ہے جب تک رسول کا نام نہ لے، اس لیے کہ رسول کا دینا اللہ کا دینا ہے، رسول کا لینا اللہ کا لینا ہے۔ جو میرا رسول دے وہ لے لو، جس سے روتے اس سے رک جاؤ۔ کیوں من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولی فما ارسلناک علیہ حفیظا، کہ میرے محبوب کی تابع داری اللہ کی تابع داری، فقد اطاع اللہ۔ اللہ ہو کر مخلوق اور خالق ایک مقام پر آ کر اس عمل کو اپنے اوپر طاری کر دیتے ہیں۔ تو دوستو اگر جو بندہ اللہ کا پیارا بننا چاہتا ہے تو وہ ایسے ہی ہے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر سے، کہ وہ شکر و تجلی سے، کہ فرمائے محبوب کا ہر عمل میرا عمل ہے، فرمایا مومن کا ہر عمل میرا عمل ہے۔ تو جو مومن عمل کرتا ہے وہ حقیقتاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے۔ تو دوستو جو محبوب سے محبت کرے تو بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی اس در سے آ گیا، قسم خدا کی وہ بارگاہ ربوبیت میں پہنچ گیا۔ جو اس در سے ہٹ گیا وہ ختم ہو گیا۔ جو فرمایا قرآن میں کیا وجہ موجود ہے، بولا سو بھائیوں کی رب کو ختم ہو، اے میرے محبوب ہم تمہیں اتنا دیں گے اتنا دیں گے اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ ارے بھائی کیا دیں گے محبوب کو، جنت سے تو بڑی بظاہر تو کوئی چیز ہم نے نہیں سنی، تو رسول اللہ کیا لیں گے، اللہ سے کیا لیں گے، بتائیں ایمان سے کیا لیں گے، جائیداد مال متا کیا چیز رسول اللہ، اللہ کیا دینا چاہتا ہے، محبوب ہم تمہیں دیں گے اتنا دیں گے اتنا دیں گے اتنا دیں گے، یہ لمٹ میں نہیں ہے، لمٹ لیس ہے، کہ اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ کیا دیں گے، فرمایا اے میرے اللہ میری پہلی اور آخری خواہش تیری بارگاہ میں یہ ہے کہ جس کو تو نے میری ذات سے منسلک کر دیا ہے، اے اللہ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر۔ وہ تو قبر انور میں حریص علیکم المؤمنین رؤوف رحیم، تمہارے لیے تڑپیں، اور تمہارا یہ عالم ہے کہ سال میں ایک دفعہ آ کر جمع ہو جاؤ۔ دوستو اللہ کے محبوب کی رحمت تو تم سے دور نہیں ہوئی، لیکن ہم ضرور دور ہوئے ہیں۔ آج دعا کر کے اٹھیں کہ اللہ مجھے اتنی توفیق دے کہ جو میری ذمہ داریوں میں چیزیں ہیں، قسم خدا کی، چاہے وہ گھر کی ہے، چاہے وہ آپ کے فرائض روزگار ہیں، یا آپ کے کسی سے کمٹمنٹ ہے، یہ ساری چیزیں اللہ کی عزت کی قسم عبادت میں شامل ہے۔ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی، لوگ کہنے والے کہتے رہے، لوگوں نے نبی کو بھی کہا کہ یہ جادوگر ہے، معاذ اللہ یہ کاہن ہے۔ ارے بابا چھوڑو دنیا کی باتیں، اپنی بات کرو، میرا عمل کیسا ہے، اگر میرا عمل اچھا ہے تو میرا رب میری پروٹیکشن کرتا ہے، میری حفاظت کرتا ہے، دنیا دار آپ کی حفاظت نہیں کرتا۔ دنیا میں ہم ایک دوسرے سے ووٹ ڈھونڈتے ہیں، یہ پتہ نہیں میرا دوست ہے کہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے چاپلوسیاں کرتے ہیں، ایک دوسرے کو جگہ تنافسیاں کرتے ہیں۔ دوستوں اللہ نے اس کو منع فرمایا، ٹو لگانے سے منع فرمایا کہ ووٹ ادھر ہے کہ ادھر ہے، ارے بابا ووٹ ادھر ہی ہے، کیونکہ جہاں محبوب ہے اللہ کے طرف ہے وہی۔ تو محبوب کی طرف آ جاؤ، اللہ کی طرف آ جاؤ، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اس رات کی بات کر کے اتنا سن لیا، یہ اتنی نشریات کی اجازت تھی جو آپ تک پہنچ گئی، باقی زندگی رہی پھر انشاءاللہ جاری رہے گی، اور یہ نشریات صرف ظاہری زندگی تک نہیں رہتی، یاد رکھیں یہ اس کے بعد بھی جاری رہتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ آخری بات سنا دوں کہ آپ سمجھیں مذاق ایسی بات ہے، اللہ اوپر جب سرکار عالم سے ان کا وصال شریف ہوا تو حضرت بلال نے اذان دینا چھوڑ دیا، مدینہ چھوڑ کے، کوئی مدینہ چھوڑتا ہے، اللہ ہوتا مدینہ چھوڑ کے چلے گئے، ملک شام چلے گئے، کہ میں یہ صدمہ کیسے برداشت کروں، یہ گلیاں مجھے یاد آئیں گی، یہ لوگ مجھے یاد آئیں گے، سرکار کی نسبتیں یاد آئیں گی، میں برداشت نہیں کر سکتا۔ دوستو یہ مذاق نہیں، عشق کا دعویٰ،
فہمی کہ بس چھوڑ دیے منہ سے مجھے آپ سے عشق ہے. اور نہ بابا اقبال نے کہا تھا کہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ ہم کہیں کہ ہم مسلمان ہیں نا, یہ صرف آپ کا دعویٰ ہے. مسلمان ہونا نہیں مینو آہد ہوں محد آپوں تو میں کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا جبکہ مال متا دنیا بیوی بچے اپنی جان سے پڑھ کے مجھے نہ چاہے. یہ مومن کی یہ سرکار عالم سسم کی قیمت ہے. حضرت بلال دمشق میں موجود ہے, ایک رات سرکار عالم سسم خواب میں تشریف لائے کہ بلال کیا ہم سے ناراض ہو, کیا تم ہمیں وہ آواز نہیں سناؤ گے؟ لیکن اب اس سے بڑی کوئی دلیل نہیں آ سکتی. اگر اس کے بعد بھی اگر ایمان ہمارا ڈاماڈول ہے تو اللہ تعالیٰ محفوظ فرما دے. سیدنا حضرت بلال سے بڑا عاشق کوئی نہیں اور نبی پاک سے بڑا معشوق کوئی نہیں. ایک عاشق اور ایک معشوق. عاشق ارے بابا اگر ایاز محمود کی غلامی کرے وفاداری کرے, وفاداری یاد رکھیں ساری دنیا میں قیمت وفاداری کی. تو ایک دن کے لیے محمود نے ایاز کو کہا تم نے اتنی وفاداری کی ہے, تو اقبال نے شعر بھی کہا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. اس نے سب فرق مٹا دیے, تھا تو غلام وہ اس کا بادشاہ اور آقا تھا. فرمایا نہیں تو نے وفاداری ایسا کی ہے, آج میرا یہ کمٹمنٹ ہے ایک دن کے لیے بادشاہت میں تجھے عطا کروں گا. دوستو اگر ہم سچی غلامی رسول پاک سے لے لیں تو جیسے بلال کو آواز آئی ہے یہ آوازیں ہمیں بھی آئیں, یہ نہیں ختم ہونے والی ہے. حضرت بلال کو جب کہا اور گاؤں ہو کر تڑپ گئے اور آگے چلے راستہ سفر دے دیا, مدینے میں آگے اور مدینہ پہنچ گئے. اللہ اکبر جب مدینہ پہنچے پھر خاموش رہتے نہیں اللہ آپ کے نواسے آئے حضرت کریم فرمایا اے بلال جس طرح میرے نانا کے زمانے میں آپ آواز دیتے آرام دیتے آج پھر سے نہ فرما دیتے. اللہ اکبر ریکویسٹ وہ بھی تھی, ایک ریکویسٹ یہ بھی تھی. وجہ کیا تھی کہ نبی کا کہنا کافی نہیں تھا؟ فرمایا نہیں ابھی میری پشت سے حسین میری نسل باقی ہے, جس کے لیے فرمایا حسین من نوانا من الحسین. فرمایا یہ حسین نہیں کہہ رہا یہ میں کہہ رہا ہوں. تو اسی وقت آپ نے اذان دینا شروع کی, اذان دی پورے مدینے میں کوہرام مچ گیا, پورے مدینے میں لوگوں کی ہچکیاں بن گئی, رونے لگ گئے اور مدینے کی فضا میں تبدیلی آ گئی. اللہ اکبر ایسا لگتا سرکار ہر گلی گلی میں سرکار جو عالم سے سکتی ذات موجود ہے. دوستو اس لیے قرآن یہ بات کہتا ہے النبی اولا من مؤمنین من انفسہم, اے میرے محبوب کے غلاموں اے مومنوں میرا رسول جتنی تمہاری جان کی تمہیں پتا نہیں ہے اس جان سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہے. کبھی اس کی طرف توجہ تو کرو, کبھی اس کی طرف دیکھو تو صحیح. وہ تمہیں ہر وقت دیکھتے ہیں, ہر وقت تکتے ہیں, وہ تمہیں تکتے ہیں اور میں اپنے محبوب کو تکتا ہوں. قرآن یہ کہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کو تکتا ہوں اور پھر قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ محبوب تمہیں تکتے ہیں تمہیں دیکھتے ہیں. قرآن نے فرمایا جو اچھا عمل کرتا ہے جو درود و سلام پڑھتا ہے اللہ کی عزت کی قسم جو بے دھیانی میں پڑھتا ہے وہ بھی آتا ہے, جو دھیان سے پڑھتا ہے وہ بھی آتا ہے. کون سا عمل جو بے دھیانی سے فرمایا ضائع نہیں جاتا, لشعوری میں پڑھا آپ نے فرمایا ضائع نہیں. وہ کہا فرشتہ اٹھا کے لائے گا اور جو محبت میں میرے نسبت کو تعلق کو قائم رکھ کے پڑھے گا قسم خدا کی میں اس کو سماعت کروں گا. دوستوں آج کی رات دعا کریں کہ ہم رسول اللہ سے اپنی سماعت کو ڈائریکٹ کریں تاکہ ہماری دنیا کی پریشانیاں بڑھ جائیں, غم الگ بڑھ جائیں. غم مٹانے کی ایک علاج ہے غم کا, یاد رکھیں. ہم نے اپنے مرشد سے سنا جب ان سے پوچھا حضرت کوئی وظیفہ آپ عطا فرمائیں, آپ یقین جانے میری زندگی میں ایک سوال کیا میں نے آج سے 26 سال پہلے جب آپ سے بیعت کی, آپ نے جیب میں ہاتھ ڈالا پر ایک پرزہ نکال کے دیا, کہا یہ بس کچھ نہیں کہا وہ پرزہ دے دیا. اس میں لکھا تھا درود تنزیلہ 40 مرتبہ اس کو پڑھے فار ایوری گڈنس.
ہر اچھائی کے لیے جو تنو کے تنہینا کو 40 مرتبہ پڑھے گا. دوستو یہ میرے مرشد کی تھا. انہوں نے کیا کہا؟ وہ کچھ قرآن کی آیت بتا دیتے, وہ کچھ اور کہہ دیتے. ہم قرآن میں شفا ہے, لیکن عشق کے مصطفیٰ سے جو پڑھے گا اس کو شفا ملے گی. جو عشق کی اینک اتار کے پڑھے گا تو قرآن اس کو گمراہ کر دے گا. وہ دل وہی کثیرا, وہ گمراہ کرے گا, اور جو عشق میں پڑھے گا اس کو منزلیں عطا کرے گا. اس لیے اس قرآن میں شفا ہے. جو محبت رسول سے پڑھے تو دوستوں اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجیے آج کی رات کہ یہ رات ہماری زندگی میں اللہ پھر ہمیں صحت کے ساتھ عطا فرمائے, اور جو باقی ایام ہے میرے رب کی عبادت اور ریاضت ایسے کرو جیسے اس کا حق ہے. جیسے دنیا کے امور یاد رکھتے ہو, فرائض یاد رکھتے ہو, تو میرے رب کے فریضے کو یاد رکھو. جو اس کو یاد رکھے گا تھوڑا بھی کریں گے یقین جان لے میرے رب کی بارگاہ میں وہ بہت ہے. نیت کر لے. سرکار نے فرمایا کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. جو نیت کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اپنا فضل عظیم فرما دیتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو ہم نے سنا ہے اللہ اس پر ہم سب کو ثابت کرتا فرمائے اور حق پر قائم فرمائے. اور یقین جان لیں میں اس سے بڑی بات نہیں کرتا. زندگی اللہ نے گزار دی ہے, بہت سارے لوگوں نے میرے ساتھ گزاری ہے, در محفل میں موجود ہے. ان کی نسبت اللہ کی وجہ سے, جن کو میں نہیں جانتا وہ کون ہے, کہاں سے آئے ہیں, کون سی زبان بولتے ہیں, کس علاقے سے آئے ہیں, کیا رنگ ہے ان کا, لیکن ایک رنگ ہے اور وہ عشق کا رنگ ہے. اس نے قدر مشترک کر دیا ہے, اس نے ملا دیا ہے. اور آپ یقین جانے جو مل گیا ہے وہ کبھی نہ کام نہ مراد خائب و خاسر نہیں ہوتا. تو جو نسبتوں والا ہے دوستوں, کہتے ہیں کہ جس کتے کو بیلٹ پڑ جائے اس کتے کو کوئی نہیں پکڑتا, لیکن جس پہ بیلٹ نہیں ہوتے کہ بہت تعداد میں پڑ گئے تو ان کے زہر کی گولی دے کر مار دیا جاتا ہے, لیکن جس کا بیلٹ پڑ جاتا ہے تو اس کو ہاتھ نہیں لگایا جاتا. تو دوستوں ہمارے اس گردن میں جو بیلٹ ہے وہ عشق مصطفیٰ کا ہے. یہ جہاں سے ملتا ہے اس کو اپنے گلے میں ڈال لو تاکہ تم دنیا کے خرافات سے, ظالموں سے, حاسدوں سے, چوروں سے, لٹیروں سے, ڈکیتوں سے بچ جاؤ. یہ دنیا کبھی خوش ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے, یہ ہمیشہ ناکام و نامراد رہے گی. لیکن جو اللہ کی رحمت پر بھروسہ ہے یقیناً وہ کامیاب و کامران ہے. تو دوستو بس یہی ابا بکر نے کہا تھا کہ پروانے کو چراغ ہو, بلبل کو پھول بس, اور صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. تو ہمارے لیے بھی وہی بس. تو اگر صدیق کے لیے بس ہے تو وہ ہمارے لیے بھی بس ہے. تو وہی اولین و آخرین میں ہے. جب بھی بات ہوگی وَإِن تَنَازَعْتُمْ شَيْئًا فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, کہ جب تم کسی مشکل میں تنازع میں پھنس جاؤ تو کس سے رجوع کرو؟ فرمایا اللہ اور اس کے رسول سے رجوع کر لو. تو اللہ کریم ہمیں رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ والوں سے تعلق جوڑنا کوئی مشورہ کرنے آتا ہے, یہ مشورہ امانت ہے, یاد رکھے. کوئی آ کے پوچھے بھائی میرے ساتھ یہ پرابلم ہوگی, آپ کو پیارا سمجھا آپ کے قریب آیا ہے. دوستو یہ جو قریب آیا میرے اللہ نے آپ کے پاس بھیجا ہے. آپ عزت والے ہیں کہ وہ آپ کے پاس آ کے مشورہ کر رہا ہے. اللہ نے آپ پر اتنا فضل کیا ہے تو اب بخیل نہ بنے, اپنے مزاج میں اریٹیشن نہ لائیں, بلکہ آپ ان کے مسئلوں کو حل فرمائیں. لوگوں سے دشمنیاں نہ کریں, لوگوں میں آسانیاں پیدا کریں. تو اللہ کریم ہم سب کو آپس میں محبت, اتفاق اور رواداری نصیب فرمائے, اور اپنے تعلق کو مضبوط رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اسلام کی اسپرٹ ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین. یا اللہ کریم تجھ سے اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. جتنے میرے بھائی دور دراز سے آج اس وقت پاک میں حاضر ہیں, اللہ کریم قرآن کی برکت سے جو قرآن شریف پیش ہونے والا ہے یہ جتنے میرے بھائی ان کو تناول کریں, جس بھائی نے پیش کیا اللہ کریم سب کو قبول فرما اور اسے سب کو صحت و عافیت عطا فرما, سب پر فضل خصوصی عطا فرما. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رحم کی وصاوی اسرائیل یا رحمت یا رحم الرحیم بحق لا الہ الا اللہ.